बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, मैं हूं मोहम्मद जावेद कादरी, आपका मेज़बान, और आप देख रहे हैं प्रोग्राम ख़बर मेरे शहर की जावेद कादरी के साथ। और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं शाह फैसल टाउन के वाइस चेयरमैन जनाब तारिक महमूद बंगी साहब। आइए नाज़रीन आपकी बातचीत कराते हैं तारिक महमूद साहब से। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बंगी साहब, कैसे मिजाज गिरामी आपके? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं तो ठीक ठाक। जावेद भाई, आप ठीक हैं, खैरियत से हैं? जी अल्लाह का शुक्र है। सर, हमने तारिक महमूद साहब आपके पूरे इलाके का जो है हमने सर्वे किया है अपने सहाफ़ती एतबार से, और हमने इसको कवर किया है आपके इलाके को। ये 8 यूसीज़ पे मुहित है आपका जो शाह फैसल टाउन, और उसमें ये बड़ा एरिया है और बड़े गंभीर मसले मसाइल भी हमने देखे हैं, जिसमें बिलाल कॉलोनी, हमने मेहरान टाउन देखा, बागे कुरंगी में सेवरेज के मसाइल हैं, सड़कें टूटी हुई हैं। ये राडो बेकरी की तरफ तो अक्सर हम देखते हैं कि वो रोड जो है ज़ाहिर इंडस्ट्रियल एरिया है पूरा, तो लोगों को बड़े मसले दरपेश हैं। तो इसके बारे में फरमाइएगा, आपकी जो है कारकर्दगी जो है, और क्या आपको जो है अपना ये जो KMC वाले यहाँ आपको फैसिलिटेट नहीं करते? मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब साहब, डिप्टी मेयर सलमान मुराद साहब, क्या आपको फैसिलिटेट नहीं कर रहे? बजट के हवाले से इश्यूज़ हैं, क्या मामला हैं? जी, बहुत अच्छा सवाल किया माशाल्लाह आपने जैसे कहा कि जैसे राडो बेकरी वाला रोड है, बिलाल कॉलोनी, अवामी कॉलोनी, गुलजार कॉलोनी, मेहरान टाउन। जी, मेहरान टाउन में भी बहुत मसला। मेहरान टाउन पे अगर आप काम करने जाएं तो ये तो हमारे पास तो इतने महदूद वसाइल हैं, इतना महदूद हमारे पास OZT शेयर आता है। फ़ंड तो जब से हम हल्फ लेके आए तब से लेके अब तक हमें तरक्याती या रिटायरमेंट या कोई भी सहूलियात के हवाले से कोई फ़ंड अभी तक हमें रिलीज़ नहीं किया गया। हमें जो OZT शेयर दिया जाता है उसमें हमारी सैलरियाँ पूरी नहीं होती। हम अपना लोकल टैक्स जो हम लोग इधर उधर से इंडस्ट्रियल एरिया से और मुख्तलिफ़ जगहों से जो हम जमा करते हैं, उसी से हम अपने टाउन की जो भी मसाइल हैं, जो भी हमारे ख़र्चे हैं, वो हम पूरे करते हैं। और जहाँ तक आपने बताया कि सेवरेज के हवाले से, सेवरेज वाटर एंड सेवरेज डिपार्टमेंट है, वो हमारे अंडर आता ही नहीं है, वो सिंध गवर्नमेंट के अंडर आता है। और जहाँ जो एरिया आपने बताएं उनमें सब में सेवरेज के मसाइल हैं, और इतने ज़्यादा तादाद में हैं कि उस पे सिटी मेयर साहब, टाउन के सिटी मेयर साहब को अलग से फ़ंड दिया जाए और हमें भी दिया जाए, तब जाके उनके मसाइल एक पूरे सीज़न के तब जाके वो मसाइल हल होंगे। जहाँ तक आप बोल रहे हैं सेवरेज डिपार्टमेंट, हमारे पास ना तो सेवरेज डिपार्टमेंट हमारे अंडर आता है, ना सिंध सॉलिड वेस्ट डिपार्टमेंट हमारे अंडर आता है, ना क्लिक हमारे अंडर आता है। तो फिर सर आपके क्या अंडर आता है? आवाम तो आपसे सवाल करती है ना। देखें जी, आप इस वक्त माशाल्लाह से बैठे हुए हैं इस मनसब पे, तो आवाम को तो मसलों का सलूशन चाहिए ना तारिक महमूद साहब। जी, आवाम बिल्कुल हमसे ही उम्मीद बनाए हुए बैठे। ज़ाहिर टैक्स पेयर हैं लोग, बेचारे ज़ाहिर इन रस्तों से, गलियों से, मोहल्लों से गुजरते हैं बेचारे अपने काम काज के सिलसिले में। और मैंने देखा, मैंने कवर किया, बेचारे बुज़ुर्ग हज़रात हमारे, ख़वातीन, बच्चे। अभी जो बारिश हुई है इसमें तो पूरा शहर धुल के मकसद नज़र आ गया, इसका बिल्कुल खुल के नज़र आ गया। मैं समझ, अभी आप आए हैं माशाल्लाह, आपको चेयरमैन साहब भी मिले ऑफिस में, मैं भी आपको मिला। तो आवाम को रिस्पांस चाहिए, ठीक है, आवाम को रिस्पांस, इदारों से रिस्पांस उनको नहीं मिलता। हम आपके सामने आप आए हैं और हम आपको ऑफिस में मिले, और अल्हम्दुलिल्लाह सर ऑफिस में माजरत के साथ बैठने से तो कुछ नहीं होगा ना, ग्राउंड में काम करना पड़ेगा ना। कंप्लेन सुनने के लिए भी तो ऑफिस में बैठना जरूरी, बिल्कुल बैठना ज़रूरी है। एक टाइमिंग, हम बैठे हैं तो मामले हल करने के लिए बैठे हैं। बिल्कुल बिल्कुल, ऐसी टाइम पास के लिए तो कोई भी नहीं बैठता, ठीक है, पास के लिए नहीं, लेकिन सर मसले नज़र जो है हल होते हुए नज़र नहीं आ रहे। मसले हल होंगे और इंशाल्लाह हम मिल के मसले हल करेंगे। सेवरेज डिपार्टमेंट के साथ हम राब्ते में रहते हैं, जो भी मसाइल हमें पता लगते हैं हम उनकी निशानदेही करते हैं, जो वो लोग कर सकते हैं वो करते हैं, लेकिन उनके भी नाअहली बहुत ज़्यादा है, उनके पास मैन पावर की भी बहुत शॉर्टेज है। सिंध में गवर्नमेंट मुर्तज़ा वहाब साहब की पार्टी की है, फेडरल में भी ये बैठे हुए हैं, और इक़्तिदार में बदस्तूर ये 15-20 साल से हैं। तो फिर आप देखें ना सर, आप इस वक्त मैं तारिक भाई रिस्पॉन्सिबल हैं आप लोग, ठीक है ना। तो आपको लोगों ने मैंडेट दिया है, तो वो तो आपने भी नहीं गली मोहल्लों से गुजरना होता है और सारे मामला जो है वो देखने होते हैं। तो वो तो आवाम तो मैं समझता बेचारी पिस गई है। जी बिल्कुल, आवाम पिस गई है, और आवाम के मसले मसाइल सुनने के लिए हम आगे आए हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह हमसे जो मुमकिन काम हो सकता है वो हम करते हैं और आगे भी करते रहेंगे। और जैसे कि आपको पता है सिंध के अंदर हमारी गवर्नमेंट आज तक आई नहीं है,
نہ کبھی سٹی میں آئی ہے. جتنے جہاں پر ہم ہیں وہاں پر ہم مسائل حل کرنے کے لیے بیٹھے ہیں اور حل کر کے. سابقہ میئر کراچی وسیم اختر صاحب تھے MQM سے جن کا تعلق تھا, وہ تو وسائل کا رونا روتے تھے, مسائل اور بجٹ کا رونا روتے تھے. میرے پاس اختیار نہیں, اختیارات کا رونا روتے تھے. لیکن اب جو یہ بیرسٹر مرتضیٰ وہاب صاحب ہیں, ان کے پاس تو ماشاءاللہ سے اختیارات بھی ہیں, ان کے پاس تو وسائل بھی ہیں, تو پھر یہ پرفارم کیوں نہیں کر رہے, ڈلیور کیوں نہیں کر رہے عوام میں؟ نہیں, وہ بھی اپنے طور پہ ظاہر ہے کوشش کر رہے ہوں گے, لیکن یہ ہے کہ میں اپنے ٹاؤن کی بات کروں, میرے ٹاؤن کے اندر KMC کام نہیں کر رہا. میرے ٹاؤن کے اندر جو بھی ہمارے روڈ ٹوٹے ہوئے ہیں, کراچی میونسپل کارپوریشن کام نہیں کر رہا. تو اس کا حل سلوشن کیا ہے؟ ہم نے لوگوں نے ان کو مختلف لیٹر بھیج, جہاں روڈ ان کے پڑ رہے ہیں ہم نے ان کو لیٹر لکھ لیے ہیں. اگر وہ نہیں کریں گے تو مجبوراً ہم لوگوں کو خود ہی کوئی بھی طریقہ کار کر کے ہم نے کروانے ہوں گے کام. ٹھیک ہے. تو عوام کو کوئی میسیج دینا چاہتے ہیں آپ؟ عوام کو میسیج ہم یہ دے رہے ہیں کہ ہم آپ کے بیچ میں, آپ کے ساتھ ہیں. آپ کے ساتھ ہمارا یہ کمپلین سینٹر 24 گھنٹے آن ہے. کسی بھی ٹائم آئے, آپ کی جو بھی کمپلین ہے 72 گھنٹے کا ٹائم ہے, اس کے اوپر ہم اس کی رپورٹ طلب کرتے ہیں جو متعلقہ ڈپارٹمنٹ کے پاس. ان سے انشاءاللہ ہم ان کے ساتھ ہیں. ہمارا کمپلین سینٹر کھلا ہوا ہے. کسی بھی طریقے سے ابھی آپ ربیع اول میں دیکھ لیں, آج تک ربیع اول میں اتنا کام شاہ فیصل میں نہیں ہوا. آپ نے ربیع اول کے شاہ فیصل تو ماشاءاللہ چمک رہا ہوتا ہے, میں دیکھتا ہوں کہ میلاد النبی کے سلسلے میں کافی. لیکن یہ جو آپ کے آفس کے باہر جو روڈ ہے وہ میں سمجھتا ہوں آپ کا کام نہیں ہے روڈ بنانا, ٹھیک ہے نا. ظاہر بجٹ اور وہ اس کا جو ہے وہ ایک ڈپارٹمنٹ ہوتے ہیں. تو مقصد یہ سر اب ٹاؤن کے باہر مسئلے مسائل ہوں تو پھر وہ چیئرمین صاحب پہ تو لوگ سوال اٹھائیں گے, وائس چیئرمین پہ تو لوگ اٹھائیں گے. بالکل. عوام بارش کے دوران آپ نے دیکھا ہوگا کتنے لوگ پریشان حال تھے. عوام بالکل ہم سے امید بنائی بیٹھی ہے. باقی لوگوں سے وہ جو ہے نا تھوڑا سا دل برداشتہ ہو گئے ہیں. اور روڈ بنانا کلک کا کام ہے, اور یہ جو روڈ ہے یہ KMC کے انڈر آتا ہے. لیکن ہمارے ٹاؤن کے سامنے اگر KMC اس پہ کچھ دنوں کے اندر کام نہیں شروع کرے گا تو مجبوراً ہمیں کرنا پڑے گا, ٹھیک ہے. اور جہاں تک بارش کے حوالے سے آپ کہہ رہے تھے کہ یہاں پہ پانی بہت زیادہ کھڑا ہوتا ہے, تو جو سیوریج کی لائن ہے وہ سروس روڈ پہ ہے, اور وہ اس روڈ کے اوپر کوئی نکاسی کا نظام جو ہے نا واٹر اینڈ سیوریج بورڈ نے آج تک نہیں دیا. آپ نے شاید ابھی دیکھا نہیں ہوگا, آپ جاتے ہوئے دیکھ لینا, جہاں آپ رپورٹ بھی دیکھ لیں اور اس پہ بھی ایک ویڈیو بنا لیں. MCB بینک سے لے کر بسم اللہ بریانی تک ہم اس پہ بارش کے پانی کے لیے, اور وہ جو سروس روڈ پہ سیوریج بند ہوتی ہے تو وہ پانی سارا مین روڈ پہ آ جاتا ہے, اس کے لیے ہم اس پہ برساتی لائن ڈال رہے ہیں جو انشاءاللہ اب پانی اس پہ نہیں کھڑا ہوگا. ٹھیک ہے. طارق محمود صاحب یہ بتائیے کہ یہ جو مہران ٹاؤن ہے اور کافی پسماندہ علاقہ ہے, اور باغ کرنگی ہے, گلزار کالونی ہے, بلال کالونی ہے, یہاں کے لوگ جو ہیں وہ بڑے خفا ہیں. وہ آپ کہہ لیں ان کے وہ شاید آپ کے چیئرمین ہیں یا نہیں ہے, لیکن ظاہر ہے کہ اس وقت مین جو ہے نا پاور سر شاہ فیصل ٹاؤن میں غور خٹک صاحب چیئرمین ہیں, وائس چیئرمین ہیں طارق محمود بنگش صاحب. تو جو ہے نا سر عوام الناس جو ہے نا وہ تو بیچاری جو ہے نا وہ سوال کرتی ہے کہ یہ مسئلے ہمارے نہیں حل ہو رہے, وہ اور جو ہے نا وہ سراپا احتجاج بھی ہے اس وقت. دیکھیں ہم آئے ہیں 4 سال کے لیے اور ابھی ہمیں سال پورا بھی نہیں ہوا. مسئلے مسائل ہر جگہ پر ہیں, اور بلال عوامی گلزار اور مہران ٹاؤن میں مسئلے مسائل تھوڑے زیادہ ہیں, کیونکہ اس کے اوپر پہلے کسی نے توجہ نہیں دی ہے. اب ہم توجہ دے رہے ہیں. انشاءاللہ ہم اپنے مدت کے اندر وہاں بہت کام کریں گے, اور کچھ کام شروع بھی ہیں, پروجیکٹ شروع ہوئے انشاءاللہ. اچھے کی امید ہے, بالکل اچھے کی امید ہے. کچھ دنوں پہلے کچھ مساجد کے سامنے سیوریج کا پانی بہت کھڑا تھا, جن کو کافی حد تک کنٹرول کر لیا گیا ہے, اور وہاں پہ لائن ڈالی گئی ہے, اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں آپ کو مزید بہتری وہاں دیکھنے کو ملیں گی. یعنی اچھی پرفارمنس کی امید ہے آپ لوگوں سے. اچھا سر, ابھی کیونکہ یہ 12 ربیع الاول کا مہینہ ہے اور 12 ربیع الاول بھی قریب ہے, اس کے لیے کچھ عوام الناس کو بتائیے آپ کی ایکٹیویٹی. بہت بابرکت مہینہ ہے یہ تمام لوگوں کے لیے. ایکٹیویٹی یہاں پر یہ ہے کہ شاہ فیصل کے جو بھی جلوس کے راستے ہیں جناب, یہ قادری محلہ بڑا ماشاءاللہ سجاوٹ ہوتی ہے, اور بڑا شاندار جو ہے وہاں پہ محفل میلاد کے پروگرام ہوتے ہیں, اور بھی علماء مشائخ کی بھی وہاں پہ آمد ہوتی ہے, اور بڑا یہ میں کہتا ہوں ٹاپ کرتا ہے اس میں سجاوٹ میں. قادری محلہ بھی آپ ہی کے ٹاؤن میں آتا ہے. جی الحمدللہ. قادری محلہ بھی ہمارے پاس آتا ہے جو کہ 2 نمبر میں ہے. جی. اور قادری محلہ سجدہ بھی ہے, صاف بھی ہوتا ہے, اور اس دفعہ بھی انشاءاللہ پہلے سے مزید بہتری لے کر آئیں گے.
لیکن قادریہ مسجد جو ہے جو کہ 5 نمبر میں ہے جی وہ والا روڈ پورا ہم نے روڈ پیچ اس کے اوپر جتنا تھا وہ بھی کرا لیا. قادریہ صوبانیہ کے سامنے ہم نے روڈ ڈال دیا الحمدللہ. اللہ والی مسجد کے سامنے ہم نے روڈ ڈال دیا, مطلب مسجد تک 5 نمبر سے مسجد تک یہ ٹاؤن کے بجٹ سے روڈ ڈالا ہے, روڈ کے بجٹ سے ڈالے ہیں. اچھا تو سر یہ جب ٹاؤن کے لیے ربیہ خصوصی یہ کام خصوصی اس کے لیے جو ہے نا ایمرجنسی کے طور پہ یہ کام کرائے گئے ہیں. 1 نمبر کے اندر بھی تمام پیچنگ کرائی گئی ہے, 2 نمبر پہ شاہ فیصل پولیس اسٹیشن کے سامنے بھی پیچ ڈالے گئے ہیں, روڈ ڈالا گیا ہے. تو یہ سارے کام الحمدللہ شاہ فیصل ٹاؤن نے ہی کیے ہیں, غور خٹک صاحب کی ہدایت پہ ہوئے ہیں. جی ناظرین کرام, یہ تھے وائس چیئرمین شاہ فیصل ٹاؤن جناب طارق محمود بنگش صاحب. آپ نے ان کی گفتگو ملاحظہ فرمائی. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اپنے کامنٹس میں اپنے کامنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار فرمائیے. اپنے میزبان محمد جاوید قادری کو شاہ فیصل ٹاؤن سے اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.